آفتاب نہ مہتاب کے جمال میں ہے جو بات آمینہ بی بی تمہارے لال میں ہے، جو بات آمینہ بی بی تمہارے لال میں ہے، جو بات آمینہ بی بی تمہارے لال میں ہے۔ او بہت بلند ہے رتبہ ہر ایک مؤذن کا، بہت بلند ہے رتبہ ہر ایک مؤذن کا، مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے، مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے، مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے، مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے۔ نہ آفتاب نہ مہتاب کے جمال میں ہے جو بات آمینہ بی بی تمہارے لال میں ہے، جو بات آمینہ بی بی تمہارے لال میں ہے، جو بات آمینہ بی بی تمہارے لال میں ہے۔ او بہت بلند ہے رتبہ۔ اب اس کے بعد محمد سہیل، عزیزم محمد سہیل کو میں آواز دیتا ہوں کہ تشریف لائیں اور قرآن مقدس کی تلاوت کو پیش کریں۔ سورۃ الحاقۃ مکیۃ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحاقۃ ما الحاقۃ وما وثمانية أيام